बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 11 अक्टूबर 2024 रोज़ हफ्ता 9 रबीउल सानी मुताबिक 1446 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाइएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। हज और उम्रा के लिए आरजी वर्क वीज़ों की फ़रोख्त जुर्म, 50,000 रियाल तक का जुर्माना। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद आबादी ने इंतबाह किया है कि हज और उम्रा के लिए आरजी वर्क वीज़ों को फ़रोख्त करना जुर्म है। 50,000 रियाल तक का जुर्माना किया जाएगा। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत हज की जानिब से सीजनल वर्क वीज़ों के इजरा की मुद्दत में तोसी करने का ऐलान किया गया है। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद आबादी ने वजाहत की कि सीजनल वीज़ों को फ़रोख्त करना या उन वीज़ों पर आने वाले कारकुनों को किसी दूसरे के पास काम करने की इजाज़त देना गैर कानूनी अमल है। वजारत का कहना था कि सीजनल वीज़ों के हवाले से खिलाफ वर्जी साबित होने की सूरत में 50,000 रियाल तक के जुर्माने के अलावा उस कंपनी या इदारे को हज और उम्रा सर्विस के लिए 5 साल तक ब्लैक लिस्ट कर दिया जाएगा। दोनों सज़ाएँ एक साथ भी दी जा सकती हैं। सीजनल वर्क वीज़े की मुद्दत के हवाले से ज़वाबत में कहा गया कि इस साल आरजी वर्क वीज़ों की मुद्दत इजरा के वक़्त से 1 साल होगी, जबकि उन वीज़ों पर आने वाले कारकुन 90 दिन क़याम कर सकेंगे। ताहम उसके बाद उसमें मज़ीद 90 दिन की तोसी करना मुमकिन होगा। सऊदी कबीना की जानब से हज और उम्रा सेक्टर के लिए बैरून मुल्क से आरजी कारकुनों की दरामद के लिए वीज़ों का इजरा कलाए अमल की मंजूरी दी जा चुकी है। इस इकदाम का मकसद हज और उम्रा शोबे में खिदमात के म्यार को बेहतर करना है। सीजनल वीज़े माह शबान से जारी होंगे, जो साल हिजरी के पहले माह मुहर्रम के आखिर तक कारामद रहेंगे। आजिर और अजीर के मबैन वर्किंग एग्रीमेंट किया जाएगा, जबकि कारकुन के लिए मेडिकल इंश्योरेंस फ्राहम करना ज़रूरी होगा, जो वीज़े के इजरा के लिए लाजमी शर्त है। सऊदी यूनिवर्सिटी 2024 की आलमी दर्जा बंदी में नई बुलंदियों पर। सऊदी अरब के ईस्टर्न रीजन की किंग फहद यूनिवर्सिटी ऑफ पेट्रोलियम एंड मिनरल्स ने टाइम्स हायर एजुकेशन वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में 2024 के लिए मशरक़ वस्ती और शुमाली अफ्रीका की टॉप यूनिवर्सिटी की दर्जाबंदी में तारीखी कामयाबी हासिल की है। अरब न्यूज़ के मुताबिक किंग फहद यूनिवर्सिटी ऑफ पेट्रोलियम एंड मिनरल्स सऊदी अरब और खलीज की तमाम यूनिवर्सिटियों में सर फहरिस्त है। किंग फहद यूनिवर्सिटी की यह कामयाबी एक वसी स्ट्रेटजिक तब्दीली का हिस्सा है, जिसका आगाज़ 2020 में हुआ। यूनिवर्सिटी आलमी सतह पर 507वें नंबर पर थी। सिर्फ 4 साल के अरसे में 330 से ज़्यादा दर्जे तरक्की की। अब 2024 की दर्जाबंदी में दुनिया भर में 176वें नंबर पर है। इस लिस्ट में शामिल दीगर सऊदी यूनिवर्सिटियों में प्रिंस सुल्तान यूनिवर्सिटी शामिल है, जो रैंकिंग में 401 से 500 के दरमियान, जबकि कसीम यूनिवर्सिटी 801 से 1000 के दरमियान आती है। किंग फहद यूनिवर्सिटी ऑफ पेट्रोलियम एंड मिनरल्स की दर्जाबंदी दीगर आलमी रैंकिंग में भी नुमाया है। QS यूनिवर्सिटी रैंकिंग में यूनिवर्सिटी 2000 में 200वें नंबर पर थी, अब 2024 में 101 नंबर पर आ चुकी है। सऊदी यूनिवर्सिटी ऑफ पेट्रोलियम इंजीनियरिंग में आलमी सतह पर दूसरे नंबर पर है, जो इस शोबे में आलमी मेयार की महारत को जाहिर करती है। पाकिस्तान में खुलेगा अब अलबेक। पाकिस्तान में अलबेक रेस्टोरेंट कायम करने और चलाने के लिए मफाहमत की यादाश्त पर दस्तखत। सऊदी अरब की मशहूर अलबेक फूड सिस्टम कंपनी के कारोबार को पाकिस्तान में लाने के मौके का जायजा लेने के लिए पाकिस्तानी कंपनी गो और सऊदी कंपनी में मुफाहमत की यादाश्त पर दस्तखत किए गए हैं। सऊदी अरब की वजारत बराए सरमायाकारी ने अलबेक को अपने कारोबार को पाकिस्तान में लाने की कोशिशों में ताउन किया है। ये अहम कदम सऊदी विजन 2030 के मकासद की अक्कासी करता है, जिसमें भरपूर कौमी महारत की बरामदात को बढ़ाना है और आलमी सतह पर सऊदी तजारत को तोसी देने के लिए नए उफक खोलना है। सऊदी अरब की अलबेक और पाकिस्तान की गो कंपनी के दरमियान मुफाहमत की यादाश्त पर दस्तखत की तकरीब सऊदी वज़ीर सरमायाकारी इंजीनियर खालिद अल फाली की सरपरस्ती में मुनक्कद हुई, जिसमें पाकिस्तानी वज़ीर आज़म और सऊदी और पाकिस्तानी कंपनियों के आला सतह के वफूद ने शिरकत की। बयान के मुताबिक मुआहदे पर दस्तखत की यह तकरीब सऊदी ब्रांड्स को बैनुल-अक़वामी सतह पर वसअत देने और आलमी इक़्तिसादी मैदान में सऊदी अरब की हैसियत को बढ़ाने के लिए सरमायाकारी की वजारत की मुसलसल कोशिशों का नतीजा है। और सऊदी वजारत सरमायाकारी के मुताबिक इस यादाश्त का मकसद पाकिस्तान में अलबेक रेस्टोरेंट कायम करना और चलाना, और इसके अलावा जो पाकिस्तान तक अलबेक की जो तोसी की हिकमत अमली है, उसमें एक अहम कदम है। गो कंपनी में सऊदी अरामको ने 40% शेयर हासिल कर रखे हैं और ये पाकिस्तान के तेल और गैस के शोबे में एक अहम किरदार अदा कर रही है। सऊदी स्कूलों में तलबा के तिब्बी और मुआयने और फिटनेस टेस्ट।
سعودی وزارت صحت کی جانب سے اسکولوں میں فراہم کی جانے والی صحت نگہداشت خدمات سے گزشتہ سال 2023 میں 1.6 ملین طلباء نے فائدہ اٹھایا۔ اخبار 24 کے مطابق وزارت کی جانب سے جاری رپورٹ میں بتایا گیا کہ وزارت کے پروگرام کے تحت 12,32,719 طلباء کا طبی معائنہ اور 4,19,759 طلباء کی فٹنس کی جانچ کی گئی۔ وزارت کا کہنا ہے کہ گزشتہ سال صحت آگاہی پروگرام کے تحت 30 لاکھ سے زائد طلباء تک نگہداشت کے حوالے سے پیغام کامیابی سے پہنچایا گیا ہے۔ اس کا مقصد طلباء کو صحت کے فوائد کے حوالے سے آگاہی دینا۔ وزارت کی ٹیموں نے 35,000 سے زیادہ آگاہی پروگرام کیے ہیں۔ ریاض اور سیول کے میئرز نے مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے۔ سعودی دارالحکومت ریاض کے میئر شہزادہ ڈاکٹر فیصل بن عبدالعزیز بن عیاف نے جنوبی کوریا دورے کے دوران اپنے سیول کے ہم منصب کے ساتھ مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے ہیں۔ ایس پی کے مطابق مفاہمتی یادداشت کا مقصد دو طرفہ تعلقات کو مضبوط بنانا، شہر کے انتظام اور آپریشن، اسمارٹ سٹیز، ثقافتی تبادلے اور پائیدار منصوبہ بندی جیسے اہم شعبوں میں تعاون کو فروغ دینا ہے۔ سعودی عرب میں اگست کے دوران صنعتی پیداوار میں اضافہ۔ سعودی جنرل اتھارٹی برائے شماریات نے اگست 2024 کے لیے انڈسٹریل پروڈکشن انڈیکس جاری رپورٹ کی ہے۔ ایس پی کے مطابق رپورٹ میں بتایا گیا کہ اگست 2024 کے دوران صنعتی پیداوار میں گزشتہ سال اسی مدت کے مقابلے میں 1% اضافہ ہوا ہے۔ اعداد و شمار کے مطابق یہ ترقی بنیادی طور پر کانکنی، مینوفیکچرنگ، بجلی، گیس، سٹیم اور اے سی کی فراہمی میں بڑھتی ہوئی سرگرمی کی وجہ سے تھی۔ تیل کی سرگرمیوں میں 2023 کی اسی مدت کے مقابلے میں اگست 2024 کے دوران 1.4% کی معمولی کمی سے کی گئی۔ نان آئل سرگرمیوں کے انڈیکس میں پچھلے سال کے مقابلے میں 7% کا نمایاں اضافہ دیکھا گیا ہے۔ یاد رہے کہ سعودی عرب میں گزشتہ 5 سالوں کے دوران فیکٹریوں کی جو تعداد ہے وہ 8,800 سے بڑھ کر 12,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ سعودی وزیر صنعت اور معدنی وسائل کے مطابق سال 2035 تک فیکٹریوں کی تعداد 36,000 تک پہنچانے کا ارادہ ہے۔ مدینہ منورہ آنے والے زائرین کی تعداد میں نمایاں اضافہ۔ مدینہ منورہ میں گزشتہ سال آنے والے زائرین کی تعداد میں ریکارڈ اضافہ نوٹ کیا گیا ہے۔ سال 2023 میں شہر مقدس آنے والوں کی تعداد 14.1 ملین رہی ہے۔ آجر نیوز کے مطابق مدینہ منورہ کی ترقیاتی کمیٹی کا کہنا ہے کہ حکومت کی جانب سے سیاحت کو فروغ دینے کے جامع منصوبوں پر عمل کیا گیا، جس کے شاندار نتائج برآمد ہوئے۔ اس سے پہلے سیاحت کے فروغ کے لیے جو سیاحتی کمیٹی ہے اس کی جانب سے سعودی عرب کے ویژن 2030 کو سامنے رکھتے ہوئے وزٹ مدینہ منورہ مہم شروع کی گئی تھی، جس کا مقصد مدینہ منورہ میں تاریخی مقامات کے بارے میں سیاحوں اور زائرین کو متعارف کرانا تھا۔ محکمہ شماریات کی جانب سے جاری رپورٹ میں بتایا گیا کہ گزشتہ سال مدینہ منورہ آنے والے ٹورسٹ نے 49.7 ارب ریال خرچ کیے ہیں۔ ریڈ سی فلم فیسٹیول میں کن عرب ملکوں کی شارٹ فلمیں دکھائی جائیں گی؟ ریڈ سی انٹرنیشنل فلم فیسٹیول RSIFF اپنے چوتھے ایڈیشن کے لیے عرب شارٹ جو فلمیں ہیں اس کی لائن اپ کا اعلان کیا گیا ہے۔ یہ فلمیں 5 سے 14 دسمبر تک جدہ میں دکھائی جائیں گی۔ ایس پی کے مطابق سعودی عرب، UAE، کویت، تیونس، مراکش، مصر، صومالیہ، سوڈان، اردن، لیبنان کے ٹیلنٹ پر مشتمل 15 مختصر فلموں کا انتخاب کیا گیا ہے۔ عرب شارٹ فلم مقابلے کا مقصد ابھرتے ہوئے مقامی اور علاقائی ٹیلنٹ کو بین الاقوامی سطح پر اپنی تخلیقی صلاحیتوں کو ظاہر کرنے کے لیے ایک پلیٹ فارم مہیا کرنا اور انہیں عالمی سامعین اور انڈسٹری ایکسپرٹس کے ساتھ جوڑنا ہے۔ وزارت ٹریفک نے معذور لوگوں کے لیے جگہوں پر خلاف ورزی کرنے والی 1,921 گاڑیوں کو ضبط کر لیا اور قوانین کی پابندی پر زور دیا ہے۔ محکمہ ٹریفک ڈپارٹمنٹ مرور نے اعلان کیا کہ ڈسیبل پرسن کے لیے مخصوص جگہوں پر کھڑی گاڑیوں کو کنٹرول کرنے کے لیے فیلڈ مہم کے نتیجے میں سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں خلاف ورزی کرنے والی 1,921 گاڑیوں کا پتہ چلا۔ انتظامیہ نے وضاحت کی کہ اس کیٹیگری کے لیے مخصوص پارکنگ لاٹس میں گاڑیوں کے مالکان کی پارکنگ کی خلاف ورزیاں شامل ہیں، جو کہ ٹریفک محکموں کی جانب سے خلاف ورزیوں پر قابو پانے اور ان پارکنگ لاٹس کے صارفین کے حقوق کے تحفظ کے لیے جاری کوششوں کے حصے کے طور پر ہیں۔ ٹریفک کے محکموں نے تعاون کی اہمیت پر زور دیا اور ٹریفک نظام میں موجود قوانین کی پابندی کرنے پر بھی زور دیا ہے۔ سعودی عرب 2023 میں درآمد شدہ ادویات کی قیمت 30 ارب ریال رہی ہے۔ سعودی عرب میں میڈیسن کی مارکیٹ تیز ترین نمو پاتی منڈیوں میں سے ایک بن چکی ہے۔ حکومتی منصوبوں کی سپورٹ حاصل ہونے سے ادویات کی برآمد اور مقامی سطح پر تیاری کے مواقع بڑھ گئے ہیں۔ اس کا مقصد ادویات کی ترسیل کو یقینی بنانا اور درآمدات پر انحصار کو کم کرنا ہے۔ سعودی عرب ادویات کی فراہمی میں خود کفالت کی جانب رواں دواں ہے۔ فیڈریشن آف سعودی چیمبرز میں ادویہ سازی کی صنعت سے متعلق قومی کمیٹی کے سربراہ ڈاکٹر عبدالرحمان المطیری کے مطابق پچھلے سال سعودی عرب میں درآمد کی جانے والی ادویات کی قیمت تقریباً 30 ارب ریال
یہاں تک پہنچ گئی۔ جن ملکوں سے یہ ادویات جو ہیں وہ درآمد کی گئی ہیں ان میں جو ہے امریکہ ہے اور جرمنی ہے، فرانس ہے، برطانیہ، کینیڈا، آئرلینڈ اور اردن نمایاں ہیں۔ المطیری نے العربیہ سے بات کرتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب میں ادویات جو ہیں اس کی مارکیٹ کا شمار خطے میں سب سے بڑی اور تیز ترین نمو پانے والی منڈیوں میں ہوتا ہے۔ انہوں نے تصدیق کی سعودی عرب کی ادویات کی برآمدات کا حجم تقریباً 2 ارب ریال ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ اب مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔